من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد. ٹیکنیکل ایجوکیشن ورلڈ کے ناظرین کو السلام علیکم اور خوش آمدید. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. بہت سارے بچوں نے مجھ سے یہ سوال پوچھا ہے کہ سر اس بار جو بھرتی آنے والی ہیں پی ایچ ڈی اور جی ایس ٹی کی وہ کتنی ہوں گی, اس بار سندھ گورنمنٹ کتنی جو ہے اسامیوں میں بھرتیاں کرے گا. تو لہٰذا اس کا جواب دینے کے لیے میں آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں کہ اس بار سندھ گورنمنٹ کتنی ویکینسیز کی جو ہے ایڈورٹائزمنٹ کرنے جا رہی ہے. تو لہٰذا میں آپ کو ایک بات واضح طور پر بتاتا چلوں, جو بھی کینڈیڈیٹ خواہش مند ہے اپلائی کرنے کے لیے وہ اپنے ذہن میں ایک بات رکھے کہ صرف آپ کے لیے ایک ویکینسی ہے. آپ یہ مت سوچیں کہ کتنی ویکینسیز کا اعلان ہونے جا رہا ہے. جتنی بھی ویکینسیز ہوں, چاہے ایک ہو یا 10,000 ہو یا 20,000 ہو یا 40,000 ہو, مگر آپ کو ایک بات ذہن میں رکھنی ہے کہ صرف آپ کے لیے ایک ویکینسی ہے. تو سارا فوکس آپ نے اس پہ رکھنا ہے, ڈو اینڈ ڈائی. جتنی بھی اسٹرگل ہے, محنت ہے, کوشش ہے, آپ نے اسی پہ لگا دینی ہے. آپ نے یہ نہیں سوچنا ہے کہ چلو میں کوئی سستی برت لیتا ہوں, میں سستی کر لیتا ہوں تو میری جو ہے نا بہت ساری ویکینسیز ہیں, 30-40,000 ویکینسیز ہیں, میرا ایزیلی ہو جائے گا. آپ ایسا قطن مت سوچیں. آپ یہ سوچیں ویکینسی ایک ہے, ہم جو ہیں کینڈیڈیٹ لاکھوں میں ہیں, وہ ایک ویکینسی صرف میں نے ہی حاصل کرنی ہے. لہٰذا آپ ذہنی طور پر اچھی طرح سے تیار رہیں, اپنی اسٹرگل کو جاری رکھیں, جتنا ہو سکے آپ اپنی اسٹڈی کو ٹائم دیں, اور مینٹلی طور پر آپ ذہن میں یہ چیز اپنے مائنڈ میں رکھیں کہ کچھ بھی ہو جائے یہ جو ویکینسی ہے نا یہ میری ہی ہے. آپ اپنے ذہن میں یہ رکھیں کہ 40,000-50,000 ویکینسیز نہیں ہیں, صرف ایک ہی ویکینسی ہے, اس پہ آپ نے سلیکٹ ہونا اینی ہاؤ. اگر آپ کا ذہن موٹیویٹڈ ہوگا, آپ کا ذہن اس چیز کے لیے پریپیئر ہوگا کہ جو جس چیز کے لیے میں تیاری کر رہا ہوں وہ ویکینسی صرف میرے لیے ہے اور وہ مجھے حاصل کرنی ہے اور مجھے پہلے نمبر پر سلیکٹ ہونا ہے, تو انشاءاللہ کامیابی آپ کے ضرور قدم چومے گی. تو لہٰذا ویسے میں یہ چیز بھی آپ کو بتاتے چلوں کہ گزشتہ جو پریس کانفرنس میں سعید غنی نے یہ چیز واضح طور پر بتا دی ہے کہ 40,000 ویکینسیز کی بھرتی ہونے جا رہی ہے. مگر آپ نے یہ 40,000 ذہن میں نہیں رکھنی ہے, کہیں آپ یہ سوچ کر تھوڑا سستی اور کاہلی کا شکار ہو جائیں اور اپنی آپ اسٹرگل اور محنت میں کوئی سستی برت لیں. نہیں, کچھ بھی ہو جائے, 40,000 ہو یا 50,000 ہو, 10,000 ہو یا ایک ہو, جسٹ آپ نے اسٹرگل ایک ویکینسی کے لیے ہی کرنی ہے. لہٰذا اس حوالے سے آپ بے فکر رہیں کہ ویکینسیز کتنی بھی ہو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ اس کے لیے اپنا ذہنی طور پر تیار رہیں, اسٹرگل کرتے رہیں, انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو ضرور کامیاب کرے گا. انشاءاللہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز میں ہم ملتے رہیں گے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اس طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن کو دبانا مت بھولیے گا. اگر کوئی بھی آپ کے ذہن میں سجیشن ہے, رائے ہے, تو کمنٹ باکس میں آپ ہمیں ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ ہم ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.